जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इमरान रियाज खान साहब को अब रावलपिंडी की एक अदालत में पेश किया जा रहा है। पहले आपको पता है कि उनको अटक में मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया गया, और इस वक्त जिस वक्त मैं ये वीडियो रिकॉर्ड करवा रहा हूं, अभी तक इमरान रियाज खान को रिहा नहीं किया गया। अब से कुछ देर पहले ही वो रावलपिंडी की अदालत में पहुंचे हैं। उनकी जो वकला की टीम है वो भी वहां पे पहुंच रही है, और उनके ऊपर मुख्तलिफ मुकदमात हैं। और अगर आज उनको इस मुकदमे में जमानत मिल भी जाती है, जो अटक की पुलिस ने मुकदमा उनके ऊपर किया था, तो इस तरह की इतलात हैं कि दूसरे शहरों के अंदर जो उनके ऊपर मुकदमे हैं वहां से पुलिस पार्टीज पहले पहुंच चुकी हैं। और ऐन मुमकिन है कि अगर इमरान रियाज को जमानत मिलती है रावलपिंडी की कोर्ट से, तो जो दूसरे मुकदमात हैं उनके ऊपर वो बाहर निकलेंगे, तो पुलिस दूसरे शहर से जो आई हुई है वो उनको गिरफ्तार कर लेगी। थोड़ी सी उसके ऊपर भी बात करेंगे। इमरान खान साहब के ऊपर भी बहुत सारे मुकदमात हैं, और डॉक्टर यास्मीन राशिद और इमरान खान साहब जो तनकीद कर रहे हैं, जिससे ये तासुर मिलता है कि शायद वो इदारों के ऊपर तनकीद कर रहे हैं, उस हवाले से अब लाहौर हाई कोर्ट में एक शख्स ने पटिशन दायर की है। तो हो सकता है कि इस तरह के मुकदमात खान साहब के खिलाफ और डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा के खिलाफ भी आने वाले दिनों में हमें नजर आए। उसके साथ साथ पीटीआई के बहुत सारे लोगों के ऊपर जो केसेस हैं उसके ऊपर भी थोड़ी सी तफसील आपको बताऊंगा आज की इस वीडियो के अंदर। अच्छा, जिस तरह मैंने आपको बताया कि इमरान रियाज खान साहब इस वक्त पहुंच चुके हैं रावलपिंडी की अदालत में। वहां पे उनकी वकला की टीम अब ऑब्वियसली बहस करेगी और ये कहेगी कि उनको जमानत पे रिहा किया जाए। लेकिन मैंने आपको सुबह बताया था, अपनी जो वीडियो उस वक्त आपके साथ शेयर की थी, उस वक्त वो मुकदमा चल रहा था। मैंने उस वक्त कहा था कि उनको रिहाई जो नहीं मिली है, मुझे नहीं लगता कि इतनी जल्दी उनको रिहा किया जाएगा। और बुनियादी मकसद यही है कि हुकूमत ये चाह रही है कि शायद इसको थोड़ा सा ड्रैग किया जाए और थोड़ा सा उनको, जिसे आप कहते हैं ना, तंग किया जाए। इसलिए कि अगर उनको हाई कोर्ट से रिलीफ नहीं मिला तो वो एक मुकदमे में जमानत करवाएंगे तो दूसरे शहर से आके पुलिस पकड़ लेगी, वो उसमें जमानत करवाएंगे तो तीसरे शहर से आके पुलिस पकड़ लेगी, अनलेस कि लाहौर हाई कोर्ट ये ऑर्डर दे दे कि पुलिस उनको किसी भी मुकदमे में नहीं पकड़ेगी। अच्छा, जो इमरान रियाज के लॉयर हैं उन्होंने कहा कि हमने लाहौर हाई कोर्ट के अंदर रिट की थी, ऑब्वियसली पटिशन की थी। उसके अंदर हमने आईजी साहब से पूछा था, पुलिस से पूछा था कि जी कितने मुकदमात हैं हमारे बंदे के ऊपर। तो उन्होंने हमें जो मुकदमात की डिटेल्स वहां पे शेयर की थी, उसमें अटक वाले मुकदमे की डिटेल्स नहीं थी। तो उन्होंने कहा कि इस हवाले से हम तौहीन अदालत की जो कार्रवाई है उसको भी परसू करेंगे। लेकिन ऑब्वियसली मेन प्रायोरिटी तो उनकी वकला की टीम की इस वक्त ये होगी कि किस तरीके से इमरान रियाज को जमानत दिलवाई जाए। तो अगर आज वैसे भी वो लाहौर हाई कोर्ट में उस तरह नहीं जा सके, उनकी ओवरऑल उनकी कोई जमानत या कोई इस तरह की कोई चीज वहां से हमें खबर नहीं आई कि कोई इस तरह की कार्रवाई वहां पर शुरू हुई हो, तो लगता यही है कि अगर इमरान रियाज को रावलपिंडी से रिलीफ मिलता है तो फिर क्या पता वो चकवाल उनको पकड़ के ले जाएं। और ये पहले भी इस तरह की इतलात थी, वहां पे मौजूद कुछ दोस्तों ने शेयर किया कि जिस वक्त अटक में वो मौजूद थे तो वहां पे चकवाल की पुलिस की पार्टी पहले आई हुई थी, और उनका बुनियादी मकसद ये था कि अगर यहां से ये छुटता है तो इसको गिरफ्तार करके ले जाएं। अच्छा, इमरान रियाज जिधर भी पेश हुआ आज वो पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाते रहे, और उन्होंने मुकदमा तो उनकी टीम लड़ ही रही है, लेकिन वो मजिस्ट्रेट की अदालत में भी उनसे पूछा गया, और जब उनका मुकालमा हुआ मजिस्ट्रेट साहब से तो उधर भी इमरान रियाज साहब ने ये कहा कि जी अगर आपने मुझे जेल भेजना है तो जेल भेज दें, जो बातें मैं कर रहा हूं, जो सवाल मैं कर रहा हूं वो मैं करता रहूंगा, जेल से बाहर निकलूंगा तो फिर वही करूंगा। तो अब यही बात उन्होंने रावलपिंडी की अदालत में भी करनी है। तो अब देखते हैं कि क्या होता है, लेकिन लगता है कि हुकूमत उनके ऊपर प्रेशर डाल रही है। बहुत सारे लोग इसके अंदर कहते हैं जी ये मुलविस है, वो मुलविस है। भाई पीछे दूर देखने की क्या जरूरत है? हुकूमत किसकी है? हुकूमत शहबाज साहब की है, जरदारी साहब की है, बिलावल साहब की है, इन लोगों की हुकूमत है। जो कुछ हो रहा है इनकी मर्जी से हो रहा है, ये लोग करवा रहे हैं। तो मेरा नहीं ख्याल कि हमें ज्यादा पीछे जाने की जरूरत है। अभी तो ये इंचार्ज है ना, इनसे क्वेश्चन किया जाए कि जनाब आपके दौर में सहाफियों के साथ ऐसा क्यों हो रहा है। इसलिए कि मुझे याद है कि कुछ अरसा कबल हमारे एक सहाफी हैं इस्लामाबाद के अंदर, उनको उठा लिया गया, और वो जब उनको उठाया गया तो मुझे पता चला, वो मेरे साथ मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में भी आते थे, तो उस वक्त मैंने एक ट्वीट की थी, और उस ट्वीट में भी मैंने उस वक्त के जो वजीर आजम थे इमरान खान साहब उनको टैग किया था, और उसके अलावा दीगर जो अहम शख्सियात हैं उनको भी टैग किया था, और कहा था कि ये सरासर ज्यादती है, किसने इनको उठाया। ऑल्दो कि उन साफी के और मेरे नजरियात जमीन आसमान का फर्क है। लेकिन समझने की चीज ये है कि जरूरी नहीं है कि जिसका नजरिया आपसे डिफरेंट हो वो गद्दार हो, या फिर वो कोई जानबूझ के कोई बदनीयत हो। तो मेरे ख्याल में एक दूसरे को बर्दाश्त करना भी जरूरी है।
اچھا، یہ تو عمران ریاض صاحب کے حوالے سے ہے. عمران خان صاحب کے اوپر بھی جو آج کل حالات چل رہے ہیں وہ آپ کو پتا ہے. آج کل میرے خیال میں عمران نامی جو بھی لوگ ہیں ان کو کافی مشکلات کا سامنا ہے پاکستان کے اندر. عمران خان صاحب کے حوالے سے اب بہت سارے لوگ اس وقت یہ کوشچن کر رہے ہیں کہ بھائی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری پارٹی کو دیوار سے لگایا جا رہا ہے. تو بھائی ان کو کس طرح دیوار سے لگایا جا رہا ہے؟ وہ جلسے کر رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں، ان کو مکمل آزادی ہے. بھائی حالت اس وقت یہ ہے کہ عمران خان نے آج 10 مقدمات میں، جی ہاں جی، 10 مقدمات میں اپنی ضمانت عمران خان نے کروائی ہے. قاسم سوری نے اپنی ضمانت کروائی ہے. آج ہر جو پی ٹی آئی کا لیڈر ہے اس کے اوپر یا تو دہشت گردی کا مقدمہ ہے یا اوور آل کوئی جلاؤ گرا کا کوئی مقدمہ ہے. شاہ محمود قریشی صاحب جیسا بندہ بھی، ان کے اوپر بھی مقدمے ہیں. زرتاج گل کے اوپر مقدمے ہیں. یاسمین راشد صاحبہ کے اوپر دہشت گردی کا مقدمہ ہے. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ پھر جو لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ بھائی کس طرح ان کو دیوار سے لگایا جا رہا ہے، بھائی مقدمے تو ان کے اوپر بن رہے ہیں. علیم عادل شیخ کو بھی لاہور سے گرفتار کر لیا گیا. اور یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے اس سے مجھے یہ لگتا ہے کہ وہ حکومت کی جانب سے ایک بڑے، جسے آپ کہتے ہیں نا کہ وہ کلائمیکس سے پہلے یہ چھوٹے چھوٹے ایونٹس ہیں، ٹیسٹرز ہیں، چیک کیا جا رہا ہے کہ کیا رد عمل آئے گا. تو جو لوگ پہلے کہتے تھے کہ جناب کوئی دوستی ہو رہی ہے، چیزیں بدل رہی ہیں، الیکشنز کی طرف جا رہے ہیں، تو میں نے اس وقت بھی عرض کی تھی کہ جو لانگ مارچ ہوا اور جس طریقے سے پولیس نے اس کو دبایا، اس سے اس حکومت کو ایک طرح سے جسے کہہ سکتے ہیں کہ حوصلہ ملا کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم پاور سے ان کی تحریک کو دبا سکتے ہیں، ہم پاور سے ان کو روک سکتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ اب پاور کا استعمال کیا جا رہا ہے اور جو لوگ ان کے حق میں بات کرتے ہیں ان کے اوپر بھی مقدمات ہو رہے ہیں. اگر دیکھیں خدا نہ خواستہ اگر کسی کے کوئی فوج کو ٹارگٹ کرے، آپ کو پتا ہے کہ میں اس کے بالکل خلاف ہوں اور اپنی ہر ویڈیو میں کہتا ہوں کہ جو بھی اداروں کو ٹارگٹ کرتا ہے وہ پاکستان کا دوست نہیں ہو سکتا. ہاں کچھ چیزوں کے اوپر آپ سوال کر سکتے ہیں، آپ پوچھ سکتے ہیں، پر آپ حکومت سے بھی پوچھ سکتے ہیں، اداروں سے بھی سوال پوچھ سکتے ہیں. تو لیکن اگر آپ کسی منظم اس کے تحت کر رہے ہیں تو میرے خیال میں آپ پاکستان کو کمزور کر رہے ہیں، پاکستان کے اداروں کو کمزور کر رہے ہیں. اور کچھ عرصہ قبل شینی مزاری صاحبہ کی بیٹی کے اوپر بھی ایک مقدمہ ہوا تھا جو فوج نے خود ان کے اوپر مقدمہ کروایا تھا. جس قسم کی انہوں نے زبان استعمال کی تھی قطعاً وہ درست نہیں ہے. آپ اس طرح نہیں کر سکتے کہ آپ ایک دم سے اس طرح لوگوں کے اوپر اور انسٹیٹیوشنز کے اوپر الزامات لگانا شروع کر دیں. لیکن وہ مقدمہ اب ان کے اوپر سے ختم ہو گیا اور وہ ادارے نے خود کروایا تھا. یہ میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ آج بھی عمران ریاض صاحب کے جو مقدمے میں جب ان کے وکیل نے وہاں پہ اجرا وغیرہ کی، وہاں پہ اپنے آرگومنٹس رکھے، تو انہوں نے کہا کہ اگر کوئی مسئلہ ہے، اگر فوج کے خلاف کسی نے بات کی ہے تو ادارہ پھر خود اس کے اوپر کمپلین کروائے نا، جس طرح انہوں نے جس طرح میں نے آپ کو مثال دی اس مقدمے میں ہوا تھا. پر اینی وے جو بھی اداروں کو ٹارگٹ کر رہا ہے میرے خیال میں وہ پاکستان کا دوست نہیں ہو سکتا. باقی حکومت کی جانب سے مکمل یہ کوشش ہے کہ اس کو کسی نہ کسی طریقے سے دبانا ہے، ہر حالت کے اندر دبانا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ وہ جو آپ کو مقدمات میں بھی تیزی نظر آ رہی ہے، پولیس کی کاروائی میں بھی تیزی نظر آ رہی ہے، اور وہ ہر جگہ کے اوپر آپ کو نظر آ رہی ہے. باقی عمران خان صاحب نے آج ایک جلسہ بھی کیا، بڑا جلسہ کیا. اس کے اندر انہوں نے بہت ساری باتیں کی. انہوں نے کہا کہ ابھی بھی ہمیں روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے. انہوں نے وہاں پہ یہ ذکر بھی کیا کہ تمام تر دھاندلی کے باوجود ہم الیکشنز جیتیں گے. اپنے سیاسی مخالفین کے اوپر بڑی انہوں نے وہاں پہ کڑی تنقید بھی کی. اور جو ضمنی انتخابات ہیں پنجاب کے، اس سے پہلے آپ کو پتا ہے کہ خان صاحب نے ایک اسکیجول دیا ہے، وہ اگلے چند دنوں میں بہت سارے جلسے کریں گے، بہت سارے جلوسوں میں شرکت کریں گے، مختلف جگہوں پہ جائیں گے. تو یہ تو ان کی الیکشن کمپین کا حصہ ہے. لیکن یہ بڑی امپورٹنٹ خبریں تھیں کچھ جناب، جس کی اب تک کی جو ڈیٹیلز ہیں وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہیں. ہو سکتا ہے کہ جس وقت تک آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں اس وقت یا تو عمران ریاض کو ضمانت مل چکی ہو، یا ضمانت نہ ملی ہو، یا ضمانت مل کے دوبارہ گرفتاری ہو چکی ہو. لیکن عمران ریاض خان کو ایک طرح سے تنگ کرنا، ایک طرح سے ان کو سبق سکھانے کی مکمل تیاری اس حکومت نے کی ہوئی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ اس میں وہ کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں. باقی عزت اور جو ذلت ہے وہ تو اوپر والے کے ہاتھ میں ہے، وہ کوئی کنٹرول نہیں کر سکتا. ہاں تنگ ضرور آپ کو زمین پہ لوگ کر سکتے ہیں، زمین پہ لوگ خدا ضرور بن سکتے ہیں، لیکن اوپر والے کے ہاتھ میں فائنل سے ہوتی ہے، وہ دیکھ رہا ہے. اس مشکل وقت میں چاہے وہ کوئی بھی صحافی ہو، کہ میں بار بار کہتا ہوں کہ متی اللہ جان کو کوئی اٹھائے یا کسی اور صحافی کے خلاف کوئی کرے، میرے خیال میں وہ زیادتی ہے. کسی کے ساتھ بھی ایسا ظلم نہیں ہونا چاہیے. تو اس مشکل وقت میں ہم عمران ریاض خان صاحب کے ساتھ ہیں، ہم ان کی فیملیز کے ساتھ ہیں. ہو سکتا ہے ان کے کسی کانٹینٹ سے مجھے اتفاق نہ ہو سکتا ہے کہ متی صاحب کی کسی بات سے مجھے اتفاق نہ ہو سکتا ہے کسی اور جرنلسٹ کی کسی بات سے مجھے اتفاق نہ ہو. لیکن میرے خیال میں اتنے بڑے پن کا ہم سب کو مظاہرہ کرنا چاہیے
کہ ایکسٹریم پہ نہیں لے کے جانا چاہیے اور کسی کے خلاف خام خواہ ذاتی حملے نہیں کرنے چاہیے، پر اینی وے ایک دوسرے کو برداشت کرنا چاہیے. اور ونس اگین عمران ریاض صاحب کی فیملی، ان کی وائف بڑی پریشان ہے، obviously ٹویٹر پہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں، اور ان کے بچے بڑے پریشان ہیں، اور ان کے پورے جو خاندان والے ہیں، ماں باپ ہیں، اور کوئی بھی شخص ہو جو اس حالات سے گزر رہا ہوگا. یقیناً یہ کوئی آسان وقت نہیں ہے، ان سے جس کے اختلافات ہیں جو کچھ ہیں وہ اپنی جگہ پہ، لیکن اس مشکل جو گھڑی ہے اس میں کہوں گا کہ جتنے بھی لوگ ہیں وہ ان کی سپورٹ بھی کریں، اور جتنی بھی صحافتی تنظیمیں ہیں وہ ان کے پیچھے کھڑی ہوں، ان کی اس کے اوپر آواز اٹھائیں. اور میں ذاتی طور پہ اس جو بھی جتنے کچھ یہ ہو رہا ہے اس کی پرزور مذمت کرتا ہوں، اور میں امید کرتا ہوں کہ یہ جو حکومت ہے جو اپنے آپ کو سب سے بڑا جمہوری اتحاد کہتی ہے، جس میں پیپلز پارٹی شامل ہے، شہباز شریف صاحب کی جماعت شامل ہے، ANP شامل ہے، یہ سب لوگ مل کے کوئی ایسی بات کریں گے جس سے پتہ بھی چلے کہ یہ ملک جمہوری ہے. جب سوال کرنے پہ، تنقید کرنے پہ صحافیوں کو ہتھکڑیاں لگنی شروع ہو جائیں تو وہ نظام سب کچھ ہو سکتا ہے، جمہوریت نہیں ہو سکتا. امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. بہت شکریہ. تھینک یو.